السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ سردیوں میں اکثر مریض جو ہیں وہ اس کی شکایت کرتے ہیں، مرد بھی عورت بھی۔ سردیوں میں جب زیادہ سردی پڑتی ہے دسمبر کی، جنوری کی، تو ان کے ہاتھوں اور پیروں کی جو انگلیاں ہیں وہ سوج جاتی ہیں اور ان پر خارش ہونے لگتی ہے، اور بڑے بیچارے جو تنگ رہتے ہیں۔ تو ان کے لیے ہومیوپیتھک میں ایک بہت اچھی دوائی ہے، اگر وہ پراپر طریقے سے استعمال کریں اور سردی آنے سے پہلے اگر وہ استعمال کر لیں تو انشاءاللہ اس مسئلے سے ہمیشہ کے لیے اللہ کی ذات سے امید ہے نجات پا جائیں گے۔ تو ابھی چونکہ سردیاں شروع ہو رہی ہیں، بلکہ شروع ہو چکی ہیں، تو یہ دوائی میں آپ کو جو بتانے جا رہا ہوں آپ استعمال کریں۔ دن میں 3 مرتبہ 2 قطرے آپ نے لینے ہیں، کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آدھے گلاس پانی کے اندر۔ کولڈ ڈرنک وغیرہ سے پرہیز کرنا ہے۔ تو دوائی کا نام جو ہے وہ آپ کے سامنے آ رہے ہیں، دوائی کا نام ہے ایگیریکس۔ اگیریکس 30 طاقت لینی ہے، جرمن کی لینی ہے، جرمن کی، اور 2 قطرے جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اور دوائی کھانے کے دوران کولڈ ڈرنک وغیرہ پرہیز کرنی ہے، ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں، دوائی کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں۔ تو دوستو، ہماری آپ سے گزارش صرف یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ انشاءاللہ زندگی باقی، ملاقات باقی، پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔